عالم حسین رضوی ہیں. سوال ان کا یہ ہے کہ کسی شخص نے ایک شخص سے نماز پڑھنے کے لیے دعوت دی کہ نماز پڑھو, تو اس شخص نے یہ کہا کہ میرے پاس ٹائم نہیں ملتا, میں اس لیے نہیں پڑھتا. تو جس نے دعوت دی اس نے بدلے میں یہ کہا کہ ٹھیک ہے, کوئی ضروری نہیں پانچ ٹائم کی نماز پڑھو, جب آپ کو ٹائم ملے جب پڑھو, تو اس کا ایسا کہنا کیسا؟ اصل میں جو جملہ آپ نے اس کے اندر سوال کے اندر لکھا ہے کہ ضروری نہیں پانچ ٹائم کی پڑھو, تو یہ بہت سخت اور بہت بڑا یعنی بہت ایسا مسئلہ ہے کہ جس کے اندر اگر غور کیا جائے کہنے والے کو کہ اس نے اس میں کس نیت سے کہا ہے. اگر بالفرض ویسے نیت ایسی نہیں ہوگی کہ وہ بندہ نماز کو ہلکا جانے گا, لیکن پھر بھی یہ جملہ نماز کو ہلکا جاننے کی طرف ہی نسبت دلا رہا ہے. کسی بھی چیز کو یہ کہنا کہ وہ ضروری نہیں, تو اصل میں فرض چیز کو ضروری نہیں کہنا تو یہ اس کی فرضیت کا کہیں نہ کہیں انکار ہے. تو ایسی صورت میں یہ شخص جس نے یہ کہا نماز کی دعوت دیتے وقت کہ ٹھیک ہے آپ کو ٹائم نہیں ملتا تو ضروری نہیں آپ پانچ ٹائم پڑھو, جب چاہیں پڑھ لو, تو یہ شخص واقعی میں گناہگار ہے اپنے اس جملے کی وجہ سے کہ اس نے نماز کو ضروری نہیں بولا. کیونکہ نماز اگر ٹائم ملے نہ ملے اپنے کام پر رہتے ہوئے بھی پانچ وقت کی فرض ہے. اگر کوئی اپنی غفلت کاہلیت کی وجہ سے نہیں پڑھ پاتا تو وہ اس کا ذاتی فیل اور مسئلہ ہے, لیکن پھر بھی اس سے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ٹھیک ہے پانچ ٹائم مت پڑھو ضروری نہیں ہے, لیکن جو ٹائم آپ کو ملے اس ٹائم پڑھو, کیونکہ نماز کی دعوت میں یہ معاملہ نہیں کیا جا سکتے. تو اسی طرح بہت سی نیکی کی دعوت دیتے وقت بندوں کو اپنے جملوں پر غور کرنا چاہیے کہ وہ کس طرح کا معاملہ کر رہا ہے. ابھی شخص کو چاہیے کہ وہ اس بات سے جو اس نے غفلت یا بے خیالی میں اگر بول بھی دی تو اس سے توبہ کرے, اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس شخص کو جا کر واپس بتائے اور اسے بولے کہ میں نے جو آپ سے یہ کہا تھا کہ جب آپ کو ٹائم ملے ضروری نہیں پانچوں ٹائم کی پڑھو, جب ٹائم ملے جب پڑھو, اس سے جا کے رجوع بھی کرے اور اس کو بتائے بھی کہ یہ میرا جملہ غلط تھا, اصل میں ٹائم ملے یا نہ ملے آپ کو نماز پھر بھی پڑھنی ہے. کیونکہ اس سے سامنے والا بھی ہو سکتا ہے کہ اپنے لیے رعایت پکڑ لے کہ ٹھیک ہے بزی ہوں تو مطلب نہیں پڑھنی, جب فری ہوں گا تو مطلب پڑھنی ہے. تو اس سے نماز کی فرضیت کا جو ہے وہ انکار لازم آ رہا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ پانچوں وقت کی پڑھو, جبکہ پانچوں وقت کی پڑھنا ضروری ہے, قرآن نے اس کا حکم دیا ہے. تو یہ جملہ قرآن حدیث کے بالکل خلاف ہے. ایسے شخص کو چاہیے کہ توبہ کرے اور اس طرح سے اپنے عقل سے مسئلے بتانے سے بھی پرہیز کرے کہ کیا ضروری ہے کیا نہیں. اگر وہ نہیں پڑھتا وہ اس کا اپنا فعل ہے, اپنی مرضی ہے, لیکن نماز کی دعوت دے اور اس کو بتائے کہ نماز فرض ہے, وہ تو ٹائم نکال کے آپ کو پڑھنی ہی پڑے گی. اس طرح سے نیکی کی دعوت دے. بہت سارے لوگ ایسی گانے بازوں کے اندر بھی ہلکی آواز کر کے بجا لو یا ایسا کر لو, تو وہاں پہ بھی ہلکی آواز کر کے بجانے کی اجازت جو ہے نا وہ دی جا رہی ہوتی ہے, جبکہ گانے ہلکی آواز میں ہوں یا تیز آواز میں ہوں ظاہر ہے کہ وہ منع تو منع ہی ہیں. تو اس طریقے کے معاملوں میں صرف نیکی کی دعوت دیں, اپنے پاس سے کوئی ایسا حکم صادر نہ کریں کسی کے اوپر کہ جی ایسا نہیں تو ایسا کر لو, ویسا نہیں تو ویسا کر لو. اس میں بندہ نیکی کی دعوت دینے کے بجائے خود جو ہے وہ گناہ کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے. کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے.